Assalamu alaikum. My name is Aisha Mercedes. अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम आयशा मर्सिडीज़ है और मैं मशहूर यूट्यूब चैनल सिस्टर सिस्टर में पॉडकास्ट होस्ट हूँ और इसके अलावा एक इस्लामी टीवी चैनल पर प्रेजेंटर हूँ। मैं पैदाइशी मुसलमान नहीं थी, बल्कि मैंने अपना मज़हब तब्दील करके इस्लाम कबूल किया है और मैं आज आपको अपनी कहानी बताती हूँ कि मैंने क्यों इस्लाम को बतौर मज़हब चुना। मैं एक मिक्स्ड रेस बच्ची थी। मेरी वालदा का ताल्लुक आयरलैंड से था, जबकि मेरे वालिद जमैकन हबशी थे। मेरा बचपन लंदन में गुजरा है और मैं पैदा भी लंदन में ही हुई थी। मेरी पैदाइश ईस्ट लंदन में हुई और अपनी ज़िंदगी के इब्तदाई 4 साल मैंने ईस्ट लंदन में ही गुजारे। जबकि मैं 4 साल की थी तो मेरी वालदा मुझे लेकर मेरे वालिद से अलग हो गई थी और हम ईस्ट से नॉर्थ लंदन शिफ्ट हो गए थे। दरअसल मेरे वालिद एक बहुत ही उलझी हुई तबीयत के मालिक और जहनी मरीज़ थे। मेरी वालिदा उनसे इस कदर खौफज़दा रहती थीं कि उनको हर वक्त डर लगता था कि ये शख्स उन्हें कत्ल कर देगा। हत्ता कि वो अपनी हिफाजत के लिए रात को छुरी अपने तकिए के नीचे रखकर सोती थी। और आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं इस कदर तनाव वाले माहौल में एक 4 साला बच्चे की क्या जहनी कैफियत होगी। और जब मेरी वालदा ने मेरे वालिद को छोड़कर अलग होने का प्लान बनाया तो वो भी इस तरह खुफिया कि मेरे वालिद को खबर ना हो और हम एक दिन अचानक घर छोड़कर नई जगह शिफ्ट हो गए। यहाँ नॉर्थ लंदन में हम लोग 8 साल तक रहे, मगर यहाँ भी मेरे वालिद ने हमारा खोज लगा लिया था और वो मुझे और मेरी वालदा को परेशान करने के लिए अक्सर यहाँ आ जाते थे। सच पूछें तो मेरे दिल में अपने वालिद के लिए मोहब्बत वाली फीलिंग्स बिल्कुल भी नहीं थी, बल्कि उनकी ज़ात से मंसूब एक खौफ था जो कि मेरे दिल पर हमेशा गालिब रहता था। ऐसे माहौल में पल बढ़कर मैं एक ज़िद्दी और चिड़चिड़ी बच्ची बन गई थी और स्कूल में भी मेरे बहुत ज़्यादा दोस्त नहीं थे। दरअसल मेरे वालिद मुजरिमाना सरगर्मियों में भी मुलव्विस रहते थे, इसलिए कई मर्तबा उनकी तलाश में पुलिस भी हमारे घर आ चुकी थी। फिर जब मैं 12 साल की हो गई तो हमें एक मर्तबा फिर घर बदलना पड़ा और हम लोग एक्सेस शिफ्ट हो गए। मेरी वालदा ने मुझे सख्ती से मना कर दिया था कि अगर मेरी मुलाकात मेरे वालिद से हो तो मैं उन्हें अपने नए घर के मुतालिक बिल्कुल ना बताऊं। इस तरह एक मर्तबा फिर मेरा स्कूल तब्दील हो गया और मेरी चंद दोस्तें थीं, वो भी छूट गईं। यहाँ एसेक्स में अक्सरियत वाइट लोगों की थी और मुझे याद है कि एक मैं वाहिद मिक्स रेस बच्ची थी। इसके अलावा एक लड़का और था जो कि ब्लैक था और यहाँ अक्सरियत पैसे वाले और अमीर बच्चों की थी और अक्सरियत हमें हमारे रंग की वजह से पसंद नहीं करती थी। इस वजह से स्कूल में मेरी कोई दोस्त नहीं थी। ये मेरी 12-13 साल की प्राइम एज थी और मेरी हालत ये थी कि एक तो मेरे घर का माहौल इंतहाई तकलीफदेह था और दूसरी जानिब स्कूल में भी मुझे नापसंदीदा नज़रों से देखा जाता था और मैं इस सारे माहौल में खुद को फिट नहीं महसूस करती थी और कोई मजबूत फाउंडेशन ना होने की वजह से मैं आहिस्ता आहिस्ता आइसोलेटेड हो रही थी। मैं मेंटल ट्रॉमा का शिकार होती जा रही थी और मेरी शख्सियत बुरी तरह मुतासिर हो रही थी। इसी तरह मेरा बचपन गुजरा और मैं जवानी में दाखिल हो गई। जब मैं 18 साल की हुई तो मैंने स्कूल से बाहर अपने लिए नए दोस्त बनाने शुरू किए। इस दौरान मुझे म्यूज़िक का शौक़ हो गया और मैंने म्यूज़िक क्लासेस लेना शुरू कर दी। नई जगह नए लोगों से मिलकर मैं ज़हनी तौर पर कुछ बेहतर और फ्रेश महसूस करने लगी।
پھر جب میں 20 سال کی ہوئی میری دوستی پہلی مرتبہ کسی مسلمان سے ہوئی۔ اس سے پہلے میں کبھی کسی مسلمان سے پرسنلی جان پہچان نہیں رکھتی تھی، اور اگر میں اپنے مذہبی عقیدے کی بات کروں تو میں برائے نام ہی عیسائی تھی، جبکہ مذہب پر میرا عمل درآمد بالکل زیرو تھا۔ میرے اس مسلمان دوست اور اسلامی بھائی نے مجھے اسلام کے متعلق بہت معلومات فراہم کیں، اور پہلے پہل ہم عیسائیت کا موازنہ اسلام سے کرتے، اور پھر آہستہ آہستہ میں نے اس سے اسلام کی معلومات حاصل کرنا شروع کی، اور الحمدللہ اس نے مجھے بہت اچھی طرح اسلام کے متعلق گائیڈ کیا۔ اس سلسلے کو چند مہینے ہی گزرے تھے کہ میں اسلام سے مکمل کنونسڈ ہو چکی تھی، اور میں اسلام قبول کرنے کے لیے مکمل تیار تھی، مگر ایک چیز مجھے روک رہی تھی، اور وہ تھی موسیقی۔ مجھے پتا تھا کہ اسلام اور سنگنگ دونوں ساتھ ساتھ نہیں چل سکتے، اس لیے اگر میں نے اسلام قبول کیا تو مجھے موسیقی چھوڑنی پڑے گی۔ بس یہی وجہ تھی جو میرے اسلام قبول کرنے کے راستے میں رکاوٹ تھی۔ اس کے چند ماہ بعد ہی ایک دن میرے والد ہمیں تلاش کرتے کرتے مجھ تک آ پہنچے۔ اگرچہ وہ اب پہلے کی طرح جوان اور طاقتور نہیں تھے، اور میں بھی پہلے کی طرح بچی نہیں تھی، مگر پھر بھی میں ان سے ملنے سے گریز کر رہی تھی۔ اور ایک دن میری سنگنگ کلاس کی ایک فرینڈ نے مجھے میسج دیا کہ تمہارے والد تم سے ملنا چاہتے ہیں، تم ان سے مل لو، مگر میں ان سے ملاقات کے لیے ذہنی طور پر تیار نہیں تھی۔ پھر ایک دن وہ شام کو ہمارے گھر کے باہر آ گئے۔ شاید وہ شراب کے نشے میں تھے اور وہ زور زور سے چیخ رہے تھے۔ اسی حالت میں کسی نے پولیس کو اطلاع کر دی، اور تھوڑی دیر میں انہیں گھر کے باہر سے پولیس گرفتار کر کے لے گئی، اور وہ ایک مرتبہ پھر کسی کرائم میں انوالو پائے گئے تھے اور ان کو جیل بھیج دیا گیا تھا۔ پھر کچھ عرصہ بعد مجھے پتہ چلا کہ جیل میں میرے والد پر چاقو سے حملہ کر کے انہیں زخمی کر دیا گیا تھا، اور وہ ہسپتال میں تھے۔ جب میں ہسپتال میں ان سے ملنے گئی تو وہ شدید زخمی تھے، ان کا گھاؤ کافی گہرا تھا، وہ مجھے بہت ضعیف اور کمزور لگے۔ بہرحال وہ میرے والد تھے، اور ان کو اس حال میں دیکھ کر میں بہت رو رہی تھی۔ ان کے جسم پر 8 جگہ چھری سے وار کیا گیا تھا، اور ان کی حالت بہت خراب تھی۔ میں وہاں پر موجود پولیس پر چیخ رہی تھی کہ انہوں نے حملہ آور کو کیا سزا دی۔ اس رات میں واپس جب گھر آئی تو اپنے کمرے میں بند ہو کر رو رہی تھی، تو اچانک میرے دل میں خیال آیا کہ اللہ ہے جو سب کچھ کر سکتا ہے، اور مجھے اللہ سے مدد مانگنی چاہیے۔ میں نے قرآن مجید اٹھایا اور قرآن پڑھنا شروع کیا۔ میں رو رہی تھی اور کہہ رہی تھی، اے اللہ میری پریشانیوں کو دور کر دے، اور تھوڑی ہی دیر بعد میں نے محسوس کیا کہ میں ذہنی اور جسمانی طور پر پرسکون ہونے لگی تھی، اور تھوڑی ہی دیر بعد میں ساری ذہنی پریشانیوں سے نکل کر مکمل پرسکون ہو گئی۔ اس رات میں نے فیصلہ کیا کہ اگر چند لمحے قرآن کی تلاوت مجھے سکون دے سکتی ہے تو اسلام پر مکمل عمل درآمد میرے لیے کتنا رحمتوں سے بھرپور ہوگا، اس لیے مجھے اسلام قبول کر لینا چاہیے۔ اور 2-3 دن بعد ہی اپنے اسی اسلامی بھائی کے ساتھ مسجد جا کر میں نے باقاعدہ کلمہ شہادت پڑھ کر اسلام قبول کر لیا۔ اسلام قبول کرنے کے بعد میرے لیے پردہ کرنا، حجاب لینا بہت مشکل کام تھا، اور مجھے اس پر عمل درآمد کرنے میں کئی سال لگے، اور اس کی وجہ کچھ خاص نہیں، صرف یہی تھی کہ لوگ کیا کہیں گے، اور معاشرہ مجھے حجاب میں دیکھ کر کیا ری ایکشن دے گا۔ مگر آہستہ آہستہ مجھے احساس ہوا کہ یہ شیطان کا دھوکہ ہے۔
میں تمام نئے اسلام قبول کرنے والوں سے کہوں گی کہ لوگوں کی پرواہ نہ کریں۔ اگر آپ دل سے سمجھتے ہیں کہ آپ جو کرنے جا رہے ہیں وہ صحیح ہے تو اسے کر گزریں۔ صحیح چیز کو اختیار کرنے میں دیر نہ لگائیں۔ اتنی دیر تک میری گفتگو سننے کا شکریہ۔ خدا حافظ۔